ان کی زندگی کی بڑی تفصیل میرے ذہن میں ہے، چونکہ دبئی میں اور دوسری جگہوں پہ ساتھ رہتا تھا اور میں نے بہت کچھ ان سے سیکھا، لیکن جو سب سے بڑی شے تھی وہ ان کی زندگی کی سادگی تھی، خصوصاً مجالس کے سلسلے میں، کہ بے عذر طریقے سے کبھی بھی انہوں نے کسی سے نہ کوئی مطالبہ کیا، نہ کسی سواری کا مطالبہ، نہ کسی وقت جہاں جو سواری مل گئی اس پر آ گئے، بلکہ یوں کہا جائے کہ اس زمانے میں جبکہ ہماری قوم میں نسبتاً تنگ دستی تھی، اس زمانے میں انہوں نے جو سفر کیے، جس طریقے سے بسوں میں لٹک کے، یہاں تک کہ اونٹ پہ بیٹھ کے، مجھے عالم پور دیورا کا منظر یاد ہے کہ رات کو 11 بجے حیدر گڑھ سے وہ اونٹ پہ جس پہ گیہوں لد کے اس زمانے میں آیا کرتے تھے بیٹھ کے آئے اور سیدھے وہ ممبر پہ گئے اور انہوں نے مجلس کو خطاب کیا۔ آج ان کی وہی سادگی ہے کہ ان کی یاد میں اتنا بڑا مجمع ان کی برسی کے موقع پہ آیا۔